شفائك عاملة عاجلة دائما تقدم يا الله جب اپنوں سے وہاں کے تقصیر یا جنگی کا معاملہ کرنا یا اللہ جب بچیاں اچھے رشتوں کے لیے گھروں میں بیٹھی ہیں ان کے مناسب رشتے عطا کرنا یا الہ العالمین جو بے گناہ مسلمان جیلوں میں بند ہیں ان کے رہائی کا اسباب پیدا کرنا یا اللہ ہمارے روزوں کو قبول کرنا ہماری تلاوت کو قبول کرنا ہمارے قرآن کو قبول کرنا یا الہ العالمین ہمارے اعتکاف کو قبول کرنا قیام الدین کو قبول کرنا ہمارے صدقات کو قبول کرنا ہماری نقلوں کو قبول کرنا ہمارے قرضوں کو قبول کرنا ہماری سنتوں کو قبول کرنا ہماری زکاتوں کو قبول کرنا یا الہ العالمین ہم نے یہ چھوٹی چھوٹی عبادت کی ہے اے اللہ تو بڑا احساس ہے تو بڑا بلی ہے بڑا ناصر ہے بڑا حمایتی ہے ہمارے تعالیٰ ہماری عبادتوں کو قبول کرنا یا الہ العالمین ہم رمضان کی قدر نہیں کر سکے جیسے قدر کرنے کا حق تھا بار تعالیٰ آئندہ سال اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما جس طرح بھی جیسے بھی جہاں بھی ہم نے عبادتیں کی ہیں بار تعالیٰ ان کو قبول فرما لیں ان کے بدلے میں ہمیں بہترین سیرا عطا فرما یا الہ العالمین اس رمضان میں جو ہم سے چھوٹ گئے ہیں اے اللہ ان کی بخشش فرما ہمارے بھائی کی بخشش فرما اے اللہ العالمین تمام رشتے داروں کی بخشش فرما تمام مسلمان مومنوں کی بخشش فرما اے اللہ العالمین جہاں کہیں گے تیرے علم میں جو خیر ہے بار تعالیٰ اس کو ہماری جوڑی میں ڈال دے یا الہ العالمین اے اللہ العالمین اس بلڈنگ پر رحم فرما یہاں کے رہنے والوں پر رحم فرما یا الہ العالمین عبد اللہ بارکو صاحب اس عمر میں بھی اتنی بھاگ دوڑ کرتے ہیں ان کو جو بھی کوئی بڑھے کی بیماری ہے بار تعالیٰ اس سے شفا عطا فرما ان کے تمام جتنے صاحبزادے ہیں ان سب کے ذمہ رحمت عطا فرما خصوصی طور پر صاحب بھائی کے ذمہ رحمت فرما ان کی اگر کوئی بیماری ہے بار تعالیٰ بہت بہت تیزی سے ان کو سدھار رہا ہے بار تعالیٰ آگے بھی ان کو اسی طرح سے سدھارتا رہا اور ان کو شفا عطا فرما بار تعالیٰ ان کی اولاد ہے نوشان بھائی ہیں ارشاد بھائی ہیں ارشد بھائی ہیں ان کی فیملیاں ہیں بار تعالیٰ ان کی فیملیوں میں برکت عطا فرما ان کا اندر رحم عطا فرما رحم دلی عطا فرما غیر العالمین ان کو اور جو دوسرے بچے ہیں ذاکر بھائی ہیں ان کی فیملی میں بہترین معاملہ فرما طاہر بھائی ہیں ان کی فیملی میں بہترین معاملہ فرما شاکر بھائی ہیں ان کی فیملی میں بہت بہترین معاملہ فرما یا الہ العالمین اخلیص بھائی اور ان کے جو بہت ویال ہیں ان کے لیے بہترین معاملہ کرنا خصوصی طور پر نجات پر فکر کرنے والے کا ان کو شفا کام کا آج کا دائر مطلب کرنا اور ان کو یہ بھی بیماری دے کی بلا آسے دے کر اس کو دور کروا دے یا الہ العالمین اس بلڈنگ میں تیرے چاہنے والے بہت سے رہتے ہیں ہمارے اسٹاف میں شکیل بھائی ہیں بزرگ اے اللہ ان پہ بھی رحم کرنا ذاکر بھائی ان کا اسٹاف ہے ان کو بھی رحم کرنا یا والے تعالیٰ بہت بہت مسلم کے اور مسلم سب کے رحم عطا فرما یا الہ العالمین اس مسجد میں جو کوئی یہاں پر موجود ہے ان کے سب کے گھر والوں کا رحم عطا فرما سب کے ساتھ بہت اچھا معاملہ فرما یا الہ العالمین تو جو بخشنے والا ہے ہمیں ماننا نہیں آتا یا رب العزت میرے گھر پر رحم فرما میرے دلی بچوں پر رحم فرما میری فیملی پر رحم فرما میرے بھائی بہن پر رحم فرما رشتے داروں پر رحم فرما یا الہ العالمین تمام مسلمان پر رحم فرما بار تعالیٰ اس جمعے کے لیے اس جمعے جو دنوں کا سردار ہے بار تعالیٰ رمضان کا جمعہ ہے بار تعالیٰ ہم جانتے ہیں اگر کس کی کوئی خصوصی حیثیت نہیں ہے اور دنوں کی طرح بھی یہ دن ہے لیکن چونکہ جمعہ سے جمعہ جو ہے دنوں کا سردار ہے اس کے الگ فضیلت ہے اس میں غریب دنیا سے رکھی ہے جو قبول والی ہے بار تعالیٰ ان کو ہماری دعاؤں میں سے کسی دعا کو قبول فرما لے کہ اللہ تو کارساز ہے تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے تو ان کو عطا کرنے کو تیار ہے بار تعالیٰ ہمیں دور بھاگتے ہیں ہمیں تیری طرف رغبت کرنے والا بنا دے تیرے دین کی خدمت کرنے والا بنا دے تیرے دین پہ چلنے والا بنا دے تیرے دین کا دائیں بنا دے غیر مسلم حضرات تک ہم تیرا پیغام پہنچا سکیں ایسا ہمیں کامل بنا دے بار تعالیٰ ان کی بھی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما دے تو نے ہمیں کنتم خیر امت مخرجت للناس تمام انسانوں کے لیے نکالا ہے ہمارا معاملہ یہ ہو گیا ہے کہ ہم صرف مسلمانوں کے لیے بھلائی کرتے ہیں انسانوں سے منہ پھیر لیتے ہیں
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.